علی رحم والی یا علی یار پہ قربان ہے سبھی یا علی مدد والی یا علی یہ میری جائے زندگی عشق پہ ہاں مٹا دوں لٹا دوں میں اپنی خودی یار پہ ہاں لٹا دوں مٹا دوں میں یہ ہستی یاری رحم والی یاری یار پہ قربان ہے سبھی یاری مدد والی یاری یہ میری جائے زندگی میں سوچتا تھا کہ میں بہت نفرت کرتا ہوں تجھ سے، خواب دیکھتا تھا کہ تم میرے سامنے آ جائے اور میں تجھے گولی مار دوں۔ یار یہ کیا دھندا ہے ہمارا، خود اپنے ہاتھ سے اپنے بچے کو گولی مارنی پڑتی ہے اور پھر اس کے جنازے کو کندھا دینا پڑتا ہے۔ اللہ، لگتا ہے میرے برے کرموں کی یہی سزا ہے۔ جو ہو گیا سو ہو گیا، میں اب آپ کے راستے میں نہیں آؤں گا۔ میں سمرن کو لے کے ہمیشہ کے لیے ہندوستان جا رہا ہوں، مجھے جانے دیجیے۔ جی تو یہی کرتا ہے، پر کیا کروں بیٹا، اگر تجھے مار کر مثال پیدا نہیں کی تو لوگ مجھے ہجڑا کہیں گے، میرا ہر لڑکا عاشق ہو جائے گا اور کسی نہ کسی چکر میں خان سے بغاوت کرے گا۔ سٹاپ تو لگانا ہی پڑے گا نا، پر تو فکر مت کر بیٹا، تجھے مار کے میں مثال قائم کروں گا تاکہ ہر آنے جانے والا دیکھ لے کہ باپ بیٹے کے بیچ میں آنے والے کا کیا حرچ ہوتا ہے۔ تو سمجھ رہا ہے نا بیٹا، میرے آدمی روز اس کے جسم کے ایک ایک حصے سے کھیلیں گے تاکہ وہ جان سکے کہ کس طرح ہم۔ میں نے سب کچھ چھوڑ دیا ہے، سب کچھ۔ بنا تیرے نہ ایک پل ہو نہ بن تیرے کبھی کل ہو، یہ دل بن جائے پتھر کا نہ اس میں کوئی ہلچل ہو۔ سنم پہ ہاں عشق پہ ہاں مٹا دوں لٹا دوں میں اپنی خودی قسم سے، ہاں لٹا دوں مٹا دوں میں یہ ہستی یار پہ قربان ہے سبھی یاری مدد یاری۔